बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। दोस्तों, तारीख़ इस्लाम के वाक़यात और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात में से एक अज़ीम मौजज़ा वाक़ई मेराज है। मेराज के सफ़र का आगाज़ नबूवत के 11वें साल यानी हिजरत से 2 साल पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चचाज़ाद हमशीरा उम्मे हानी के घर से 27वीं रजब की शब को हुआ। अल्लाह ताला ने इस वाक़े में अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी क़ुदरत कामला का मुशाहिदा कराया। दोस्तों, माह रजब की 27वीं रात थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उम्मे हानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर आराम फरमा रहे थे। घर की छत खुल गई, फ़रिश्ता अंदर दाखिल हुआ और अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से इरशाद फरमाया कि ए फ़रिश्तों, आज की रात मेरी तस्बीह बयान मत करो, मेरी हम्द तक़दीस करना बंद कर दो। आज की रात मेरी अताअत व बंदगी छोड़ दो और आज की रात जन्नतुल फ़िरदौस को लिबास और ज़ेवर से आरास्ता करो। मेरी फर्मा बरदारी का कलह अपने सर पर बांध लो। ए जिब्राइल, मेरा ये पैगाम मीकाइल को सुना दो कि रिज़्क़ का पैमाना हाथ से अलहदा कर दे। इसराफील से कह दो कि वो सूर को कुछ अरसे के लिए मौकूफ़ कर दे। इज़राइल से कह दो कि कुछ देर के लिए रूहों को कब्ज़ करने से हाथ उठा ले। रिज़वान से कह दो कि वो जन्नतुल फ़िरदौस की दर्जा बंदी करे। मालिक से कह दो कि दोज़ख को ताला लगा दे। मशरिक़ से मग़रिब तक जिस कदर ख़बरें हैं उनसे अज़ाब ख़त्म कर दिया जाए। आज की रात मेरे महबूब हज़रत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तक़बाल के लिए तैयार हो जाओ। हुक्म रब्बी हुआ, ए जिब्राइल, अपने साथ 70,000 फ़रिश्ते ले जाओ। हुक्म इलाही सुनकर जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम सवारी लेने जन्नत में जाते हैं और आपने ऐसी सवारी का इंतखाब किया जो आज तक किसी शहंशाह को भी मुयस्सर ना हुई होगी। इस सवारी का नाम बुराक़ है। माह रजब की 27वीं शब किस कदर पुरकैफ रात है। मतला बिल्कुल साफ़ है, फ़िज़ाओं में अजीब सी कैफियत तारी है। सितारे पूरी आबोताब के साथ झिलमिला रहे हैं। पूरी दुनिया पर सकूत व खामोशी का आलम तारी है। निस शब गुजरने को है कि यकायक आसमानी दुनिया का दरवाज़ा खुलता है। अनवार व तजल्लियात के जलवे समेटे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम नूरानी मखलूक के झुरमट में जन्नती बुराक़ लिए आसमान की बुलंदियों से उतरकर हज़रत उम्मे हानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर तशरीफ़ लाते हैं, जहाँ माह नबूवत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। हज़रत जिब्रील अमीन हाथ बांधकर खड़े हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार होते हैं और दरियाफ्त करते हैं कि ए जिब्राइल, कैसे आना हुआ। अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर की तरफ से बुलावे का परवाना लेकर हाजिर हुआ हूँ। या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला आपकी मुलाकात के मुश्ताक़ हैं। आप तशरीफ़ ले चलिए। ज़मीन से लेकर आसमानों तक सारी गुज़रगाहों पर फ़रिश्तों का हुजूम हाथ बांधे खड़ा है। आपने सफ़र की तैयारी शुरू की। इस मौके पर हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने आपका सीना मुबारक चाक किया, क़ल्ब मुबारक को ज़मज़म के पानी से धोया और सीना मुबारक में रखकर सीना बंद कर दिया। इसके बाद सवारी के लिए एक जानवर पेश किया जो खच्चर से कुछ छोटा सफ़ेद रंग का था। बिजली की रफ्तार से वो चलता था। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर सवार हुए तो वो चमका। उसकी पेशानी पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ था। इस सवारी को आम तौर से बुराक़ कहा गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत शान व शौकत से मलाइका के जुलूस में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा की तरफ रवाना होते हैं। ये घड़ी किस कदर दिलनवाज थी कि जब मका से लामका तक नूर ही नूर फैला हुआ था। सवारी भी नूर तो सवार भी नूर। सबसे पहले मदीना पहुँचे और वहाँ पहुँचकर नमाज अदा की, फिर सफ़र शुरू किया। रास्ते में एक सुर्ख टेला आया जहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेराज की रात में सुर्ख टेले से गुज़रा तो मैंने देखा कि वहाँ मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र है और वो अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज़ पढ़ रहे हैं। फिर देखते ही देखते बैतुल मुक़द्दस भी आ गया।
جہاں قدسیوں کا جمع غفیر سلامی کے لیے موجود ہے اور تقریباً 1,24,000 انبیاء و مرسلین استقبال کے لیے بے چین و بے قرار کھڑے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مقام پر تشریف فرما ہوئے جسے باب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا جاتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک پتھر کے پاس آئے جو اس جگہ موجود تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس پتھر میں اپنی انگلی مار کر اس میں سوراخ کر دیا اور براق کو اس میں باندھ دیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد اقصی میں داخل ہوتے ہیں۔ صحن حرم سے فلک تک نور ہی نور چھایا ہوا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اذان دے رہے ہیں۔ جب صفیں بن چکی تو امام الانبیاء فخر دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امامت فرمانے تشریف لاتے ہیں۔ بیت المقدس نے آج تک ایسا دل نواز منظر اور روح پرور سما نہیں دیکھا ہوگا۔ وہاں سے فارغ ہوتے ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نوری مخلوق کے جھرمٹ میں آسمان کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ براق کی رفتار کا عالم یہ تھا کہ جہاں نگاہ کی انتہا ہوتی وہاں براق پہلا قدم رکھتا، فوراً ہی پہلا آسمان آ گیا۔ آسمان اول پر حضرت آدم علیہ السلام نے حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوش آمدید کہا۔ دوسرے آسمان پر پہنچے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوش آمدید کہا۔ تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام نے، چوتھے آسمان پر حضرت ابراہیم، پانچویں پر حضرت ہارون علیہ السلام، چھٹے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اور ساتویں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سرور کونین کا استقبال کیا اور خوش آمدید کہا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت کی سیر کرائی گئی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سدرۃ المنتہا پہنچے۔ اس مقام پر حضرت جبرائیل علیہ السلام رک گئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم سب کے لیے ایک جگہ مقرر ہے، اب اگر میں ایک بال بھی آگے بڑھوں گا تو اللہ تعالیٰ کے انوار و تجلیات میرے پروں کو جلا کر رکھ دیں گے، یہ میرے مقام کی انتہا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفعت و عظمت کا اندازہ لگائیے کہ جہاں شہباز سدرہ کے بازو تھک جائیں اور روح الامین کی حد ختم ہو جائے، وہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرواز شروع ہوتی ہے۔ حضور تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جبرائیل امین کو چھوڑ کر تنہا عرش کے قریب پہنچے تو آگے حجابات ہی حجابات تھے، تمام پردے اٹھا دیے گئے۔ پھر وہ مبارک گھڑی بھی آ گئی کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حریم الہی میں پہنچے اور اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو اپنے قرب سے نوازا۔ معراج کی رات حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس آنکھوں نے اللہ تعالیٰ کی بڑی بڑی نشانیاں، ملک الموت کے عجائب کو ملاحظہ فرمایا اور تمام معلومات غیبیہ کا آپ کو علم حاصل ہو گیا۔ فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شب معراج اللہ تعالیٰ نے 3 تحفے عطا فرمائے۔ پہلا سورہ بقرہ کی آخری 3 آیتیں۔ دوسرا تحفہ یہ دیا گیا کہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جو شرک نہ کرے وہ ضرور بخشا جائے گا۔ تیسرا تحفہ یہ کہ امت پر 50 نمازیں فرض ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان تینوں انعامات و تحائف کو لے کر اور جلوہ الہی سے سرفراز ہو کر عرش و کرسی، لوح و قلم، جنت و دوزخ، عجائب و غرائب، اسرار و رموز کی بڑی بڑی نشانیوں کا مشاہدہ فرمانے کے بعد جب پیارے نبی حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپسی کے لیے روانہ ہوئے تو چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریافت کیا کہ کیا عطا ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت پر 50 نمازوں کی فرضیت کا ذکر فرمایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے اللہ کے نبی، آپ کی امت یہ بار نہ اٹھا سکے گی، آپ واپس جائیے اور نماز میں کمی کرائیے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر تشریف لے گئے اور 10 نمازیں کم کرا لی۔ پھر ملاقات ہوئی اور موسیٰ علیہ السلام نے پھر کم کرانے کے لیے کہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر بارگاہ الہی میں تشریف لے گئے اور 10 نمازیں کم کرا لی اور آخر میں 5 وقت کی نماز رہ گئی۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب، ہم اپنی بات بدلتے نہیں، اگرچہ نمازیں تعداد میں 5 وقت کی ہیں مگر ان کا ثواب 10 گنا زیادہ دیا جائے گا۔ میں آپ کی امت کو 5 وقت کی نماز پر 50 وقت کی نمازوں کا ثواب دوں گا۔
پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم براق پر سوار ہوئے اور رات کی تاریکی میں مکہ معظمہ واپس تشریف لائے۔ تاریخ کے اس بے مثال واقعے کو بیان کرنے کا اہم مقصد یہ ہے کہ ہم اس عظیم و شان واقعے کی کسی حد تک تفصیلات سے واقف ہوں اور ہم ان گناہوں سے بچیں جن کے ارتکاب کرنے والوں کا برا انجام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سفر میں اپنی آنکھوں سے دیکھا اور پھر امت کو بیان فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور دونوں جہاں کی کامیابی و کامرانی عطا فرمائے، آمین۔